बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब इंशाल्लाह ताला ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने सामान में रखे, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ अता करे। सो लिसनर्स, आप सुन रहे हैं नुज़ी वॉइस के साथ नावल अवतार एपिसोड 7। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कहानी पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। तो बढ़ते हैं कहानी की तरफ। मैं जिस कमरे में मुकीम था, इसे मोटा ने बुक कराया हुआ था। इसका नाम रघुनाथ था, लेकिन इसकी मौत की खबर सुनते ही मैंने डेस्क गर्ल को 100 रुपये की रिश्वत देकर इसे ले लिया था। रघुनाथ ने ये कमरा श्री संत के फर्जी नाम से बुक कराया हुआ था, मगर ये कमरा मैंने अपने नाम से ही लिया था। मेरे मोक्कल को मोटा ही ब्लैकमेल कर रहा था। उसके पास जो तस्वीरें नेगेटिव थे, वो इनकी मदद से हर किस्म के मुतालबात मनवा सकता था। इसके पास अहम दस्तावेजात भी थी, लेकिन इसने ऐसा नहीं किया। वो अपने ख़ास साथी को एक सरकारी महकमा में एक अहम ओहदा दिलाना चाहता था। इन दस्तावेजात के अंदर फोटोस्टेट, टेप रिकॉर्डर, रिलीज और कुछ तस्वीरें भी थीं। इन मेरे मोक्कल की निजी ज़िंदगी के घिनौने किरदार का सबूत था। इससे ये भी जाहिर होता था कि वो किसी ज़माने में चीनी हुकूमत के लिए काम करता था। इन दस्तावेज़ात में सबसे ज़्यादा ख़तरनाक दस्तावेज़ वो थी जिससे ज़ाहिर होता था कि अमरीकी हुकूमत किसी ख़ास मुल्क के ख़िलाफ़ जरासीमी जंग शुरू करने वाली थी। ये सब कुछ एक छोटे से बक्स में था जो मोटा के पास मौजूद था। दरअसल मैंने एक मंसूबे के तहत ही रिश्वत देकर मोटा का कमरा हासिल किया था, क्योंकि इस तरह मेरा मोटा के मिलने वालों से भी राब्ता कायम हो सकता था। फिर ये बात भी मेरे इल्म में आ सकती थी कि मोटा की मौत के बाद ये दस्तावेज़ात किसके हाथों में पहुंच चुकी हैं। इससे हर कीमत पर दस्तावेज़ात को हासिल करना था। उसे हासिल करने के बाद मेरे पास दो रास्ते रह जाते थे। एक तो इन दस्तावेज़ात को हासिल करने के बाद फ़ौरन ही ज़ाया कर दूं, इसमें बिल्कुल भी देर ना करूं, क्योंकि किसी वजह से ये दस्तावेज़ात किसी और के हिस्से में चली गई तो फिर मेरी मेहनत का क्या फ़ायदा। किसी और के हाथ लगने से क़यामत आ सकती थी, इसलिए इसका मौका ना आने देना था। दूसरी सूरत ये थी कि मैं इसे मोक्कल तक पहुंचा दूं, वो जाने और उसका काम। मेरा मोक्कल चीनी हुकूमत का भी आलाकार था और अमरीकी हुकूमत का भी। मैं नहीं चाहता था कि इतने बड़े फड्डे में पड़ जाऊं, 10 लाख की रकम लेकर ऐश करूं। मैं इस ख्याल से होटल ही में रहा था कि मोटा का कोई मुलाकाती आ जाए। मोटा के पुरस्कार कदर को अभी तक जाहिर नहीं किया गया था, इसलिए इस बात का इम्कान कोई ना कोई इस से मिलने ज़रूर आएगा। रात 10 बजे तक एक मुलाकाती भी ना आया था। मोटा इतना लंबा सफ़र करके यहाँ नहीं आ सकता था, वरना इस कदर आला किस्म के होटल में ठहर सकता था। बहरहाल मुझे मायूस होने की ज़रूरत भी न थी। मैंने नीचे आकर सैंडविचेस और कॉफ़ी ली। फिर डेस्क गर्ल से दरियाफ्त किया कि किसी ने मेरे कमरे पर राब्ता तो नहीं किया। उसका जवाब नफ़ी में था। डेस्क गर्ल मद्रासन थी। मैं लॉबी में बैठ गया। लंच के बाद मैं इस लड़की से दरियाफ्त किया तो जवाब नफ़ी में था। मैंने 2-3 घंटे इंतज़ार की अज़ियत में काटे थे। मैं हैरान था कि कोई मोटा से मिलने क्यों ना आया। टेलीफोन इसलिए नहीं आया कि मुलाकाती मोहताज थे। वो कोई ख़तरा मोल लेना नहीं चाहते थे। लॉबी में बड़ी रौनक थी और आंखें सेकने के लिए बहुत कुछ था। इसके बावजूद मैं बोर होता रहा। मैंने लॉबी में कुछ पेशावर किस्म के बदमाशों को देखा। इनमें मकरंद स्वामी भी था। मैंने 2 बरस पहले इस पर एहसान किया था। हुआ ये था कि दूसरे ग्रोह के बदमाशों ने इसे घेर लिया। इसकी धुनाई कर रहे थे। अगर मैं इसकी मदद को ना पहुंचता तो वो इसे जान से मार देते। मैं इसे बेहोशी की हालत में अस्पताल ले गया। वो बुरी तरह जख्मी हो चुका था। वो 3 दिन तक अस्पताल में जेर इलाज रहा। मैंने तमाम अखराजात बर्दाश्त किए। जब वह अस्पताल से डिस्चार्ज हुआ तो मैंने इसे 1000 रुपये दिए थे। मैं इसके घर भी गया। इसकी बीवी भी थी। इसकी एक 5 बरस की बेटी भी थी। मैंने इससे भी कहा कि वह बीवी और बच्ची की खातिर ये पेशा छोड़ दे। अगर इसे छोटे मोटे कारोबार के लिए रकम की ज़रूरत हो तो मैं दे सकता हूँ। इसने मुझसे कहा था कि किसी भी जराइम पेशा ग्रोह में शामिल होना मुश्किल नहीं, लेकिन इससे निकलना मुश्किल है। वो खुद भी कोई ऐसी तदबीर सोच रहा है कि सांप भी मर जाए, लाठी भी न टूटे। वो इस ग्रोह से निकल जाएगा, लेकिन इसमें वक्त लग सकता है। इसके पास इतनी रकम है कि वो कारोबार कर सके। ग्रोह से दुश्मनी मोल लेने पर इसकी बीवी बच्ची की खैर ना होगी। मकान स्वामी के अंदर एक आदमी छुपा हुआ था। वो एक मिसाली इंसान था। उसकी बीवी एक होटल में वेटरेस थी। एक रोज़ वो होटल से ड्यूटी देकर निकली और बस स्टॉप की तरफ वीरानी रास्ते से जा रही थी कि 3 बदमाशों ने इसे अगवा कर लिया।
اس کے بعد اسے بے ہوشی کی حالت میں اس جگہ ڈال گئے جہاں سے اسے اغوا کیا تھا۔ وہ لڑکی کو گھر لے آیا، وہ بے سہارا تھی، اس کے رشتہ دار بہن کے ہاں رہ رہی تھی، وہ مجبور تھی۔ اس نے کبھی اپنی بہن سے کوئی شکایت نہیں کی تھی، اس نے اپنے بارے میں سب کچھ سچ مچ بتا دیا۔ مکانڈ سوامی نے اسے سہارا دیا اور اسے شادی کر لی۔ وہ ایک بہت اچھی بیوی ثابت ہوئی، ان کی ازدواجی زندگی خوشگوار تھی۔ اس لیے مکانڈ سوامی میری بڑی عزت اور قدر کرتا تھا، کسی افتاد پڑنے پر وہ میری ہر قیمت پر مدد کر سکتا تھا۔ وہ احسان فراموش نہ تھا اور نہ ہی اس نے مجھے دیکھا تھا۔ دیکھتا تو وہ چکر چلا آتا۔ میں نے اس وقت ملنا مناسب نہ سمجھا، اس لیے کہ شاید وہ کسی کام سے آیا ہوا تھا اور اس وقت مجھے اس سے کوئی بھی کام نہیں تھا، تاہم ابھی تک وہ اس گروہ میں شامل تھا۔ میں بیزار ہو کر اور تھک کر چلا آیا تاکہ یکسوئی سے کچھ سوچ سکوں۔ میں بستر پر دراز ہو کر خیالات کے بھنور میں چکرانے لگا۔ طرح طرح کے خیالات آ رہے تھے۔ میں گوناگون سوچوں میں غرق تھا کہ دروازہ بڑی آہستگی اور غیر محسوس انداز سے کھلا تو میں چونک گیا۔ میں اسے اندر سے بند کرنا بھول گیا تھا۔ دوسرے لمحے میری نظروں کے سامنے ہوٹل کا ایک ویٹر کھڑا ہوا تھا۔ اس کی شکل ایسی تھی کہ اسے پہلی بار دیکھے تو اس کے سارے جسم پر سنسنی دوڑ جائے۔ اس کے چہرے پر نہ صرف خراشیں بلکہ مندمل ہو جانے والے زخموں کے نشان بھی تھے، جس نے اس کے چہرے کو بھیانک اور ڈراؤنا بنا دیا تھا۔ دیکھنے میں وہ کسی گینڈے کی طرح لگ رہا تھا، اس کے چپٹے سر نے اسے اور بھی مضحکہ خیز بنا دیا تھا۔ مجھے اس لمحے احساس ہوا کہ میں نے اپنی ریوالور جیب میں کیوں نہیں رکھا، تاہم مجھے اس سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ میں اپنے جوڈو کراٹے کی مہارت سے فائدہ اٹھا سکتا تھا۔ اس نے مجھے تنقیدی نظروں سے دیکھتے ہوئے کرخت لہجے میں پوچھا، کیا تم موٹا ہو؟ رگھوناتھ ہو نا؟ کیا مطلب؟ میں جان سا بن گیا اور اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ موٹا؟ رگھوناتھ؟ اس نے میری بات کا جواب دینا گوارا نہ کیا۔ اس کا چہرہ ہر قسم کے جذبات سے یکسر عاری تھا۔ اس پاٹ لہجے میں بولا، میں تمہیں تیار ہونے کے لیے صرف 15 منٹ دے رہا ہوں۔ تم لباس تبدیل کر کے تیار رہنا اور میرا انتظار کرنا۔ مجھے کچھ اندازہ نہ تھا کہ آئندہ کس قسم کے حالات میرے ساتھ پیش آئیں گے، کن کن سے اور کیسے کیسے لوگوں سے میرا سامنا ہوگا، تاہم مجھے اپنی حفاظت کے لیے اپنا ریوالور ہر وقت جیب میں رکھنے کی ضرورت تھی، کیونکہ آنے والا مہمان غیر مسلح آنے سے رہا۔ چھوٹے موٹے بدماش بھی اپنی جیب اور ہاتھ میں کھلونے لیے پھرتے تھے۔ آج کا دور اسلحہ کا تھا۔ مجھے غفلت نہیں برتنا تھی، وہ کمرے سے جا چکا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ کیوں نہ اپنا ریوالور سوٹ کیس سے جیب میں رکھ لوں۔ میں بستر سے اٹھنے کا ارادہ ہی کر رہا تھا کہ اپنے کمرے کے ملکہ غسل خانے سے آہٹ سنائی دی۔ میری نگاہیں غسل خانے کی طرف اٹھ گئیں۔ دروازہ آہستہ آہستہ کھل رہا تھا۔ میری غیر موجودگی میں کوئی غسل خانے میں آن چھپا تھا، اور جس انداز سے وہ دروازہ کھول رہا تھا اس کے ارادے خطرناک معلوم ہوتے تھے۔ اب میرے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ اپنا ریوالور نکال سکوں۔ چند لمحوں کی جدوجہد درکار تھی، لیکن اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ دروازہ خاصا کھل گیا، پھر دروازے کے پیچھے سے جو نمودار ہوا، میں بھونچکا سا ہو گیا۔ ہیلو رگھوناتھ، اس نے شوخی سے کہا۔ وہ ایک انتہائی خوبصورت لڑکی تھی۔ مجھے پروفیسر نارنگ نے بھیجا ہے۔ پروفیسر نارنگ؟ میں نے چونک کر اسے دیکھا۔ میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے ذہن پر زور دیا کہ یہ پروفیسر نارنگ کون ہے، کون ہو سکتا ہے۔ مجھے بالکل بھی یاد نہ آ سکا کہ زیر زمین دنیا میں اس نام کی کوئی شخصیت بھی موجود ہے۔ میں تقریباً ہر مافیا سے واقف تھا۔ ہندوستان بہت بڑا تھا، اس میں پورے 22 صوبے تھے۔ میں تمام صوبے کے مافیاؤں کو نہیں جانتا تھا۔ مغربی بنگال اور آسام میں بھی موجود تھے، شاید وہاں ہو، لیکن کبھی وہاں کے بارے میں جاننے کا اتفاق نہ ہوا تھا، نہ میں نے کبھی جاننے کی کوئی کوشش کی تھی۔ ابھی میں اس سے بات کر ہی رہا تھا کہ یوں لگا کہ بھونچال سا آ گیا۔ دھڑام سے دروازہ کھلا، وہ خبیث بغیر دستک اور اطلاع کے دندناتا ہوا کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس کے اس بدتمیزی سے آنا مجھے سخت ناگوار لگا۔ میرے جی میں آیا کہ ریوالور نکال کر اس کی کھوپڑی میں سوراخ کر دوں۔ رگھوناتھ، حیرت کی بات ہے، میرے کہنے کے باوجود تم نے ابھی تک لباس تبدیل نہیں کیا۔ ہاں، میں نے لباس تبدیل نہیں کیا، نہ ہی کروں گا۔ تم کون ہوتے ہو دھونس دینے اور حکم چلانے والے؟ میں نے بگڑ کر برہمی سے کہا۔ میں تمہارے باپ کا نوکر نہیں اور نہ ہی میں تمہیں جانتا ہوں۔ یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ سنا تم نے؟ یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ اس کا خوفناک چہرہ اور مکروہ ہو گیا۔ لمحے کے لیے اسے یقین نہ آیا کہ میں اسے ایسا کھردرا جواب دے سکتا ہوں۔ اس کی سور جیسی چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں چنگاریاں سی بھر گئی۔ وہ ترش روی سے بولا، میں تمہیں 1 منٹ کی مہلت دے رہا ہوں،
फिर भी तुमने लिबास तब्दील नहीं किया तो मैं तुम्हें इसी हालत में उठाकर प्रोफेसर नारंग के पास ले जाऊंगा। प्रोफेसर नारंग को ये बात पसंद ना आएगी कि तुम इस हैसियत में उससे मिलने आए हो। वेटर कमरे से बाहर नहीं गया, वो वहीं पर जमकर खड़ा रहा जैसे चट्टान हो। इसके चेहरे पर सफाकी थी, आंखें लाल हो रही थी। रघुनाथ, उसने करख्त आवाज में वार्निंग दी, सिर्फ 30 सेकंड बाकी हैं, सुना तुमने? मैंने फौरन जूते पहने। इस वेटर ने मुझे तस्मे बांधने भी नहीं दिए। वो मेरा हाथ पकड़ के मुझे कमरे से बाहर ले आया, फिर दरवाज़ा जोर से बंद कर दिया। मुझे बहुत गुस्सा आया, लेकिन मैं इसे उलझना नहीं चाहता था। मेरी नज़र समंदर में खड़े एक बहरी जहाज पर पड़ी जिस पर फॉर्चून लिखा हुआ था। नाम दूर से ही दिखाई देता था। मुझे ये नाम मानूस सा लगा, लेकिन इस वक्त इसलिए याद नहीं रहा था कि इस वक्त जहन बुरी तरह उलझा हुआ था और खोपड़ी भी पक रही थी। वो मुझे होटल के अंदर ले गया। इस होटल में बहुत सारे हॉल थे जिसमें तकरीबात मुनक्कद होती थी। उसने एक हॉल के दरवाजे पर रुककर एक लम्हे के लिए अपनी सांसें दुरुस्त की। फिर इसने हॉल के दरवाजे का हैंडल का लट्टू पकड़ के घुमाने के बजाय 2-3 मरतबा दरवाजे पर दस्तक दी। इसने 3 मरतबा मखसूस अंदाज से दस्तक दी। अंदर खामोशी सी लग रही थी। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला तो हम दोनों अंदर घुस गए। हमारे घुसते ही दरवाजे को बंद करके अंदर से मकफल कर दिया गया। ये एक वसी और इस हॉल था। इसके अंदर बहुत सारे लोग मौजूद थे, मगर मेरी निगाह सबसे पहले शख्स की जानिब उठी जो कुर्सी सदारत पर बड़े पुरवकार और रौब के अंदाज से, किसी राजा महाराजा के अंदाज से बैठा था। इसका रौब और दबदबा वहाँ मौजूद लोगों पर तारी था। उसकी सी शख्सियत बहुत कम लोगों की होती है। मुझे इस शख्स को पहचानने में पल भर की देर न लगी। यही शख्स प्रोफेसर नारंग था, लेकिन वो किसी और नाम से भी मशहूर था। इसका एक नाम नहीं था, वो माफिया था। उसे लोग गायबाना तौर पर गोरिल्ला के नाम से मौसूम करते थे, लेकिन किसी की मजाल न थी कि इसके सामने को गोरिल्ला कहकर मुखातिब कर सके। उसके नाम से ही डरते और खौफ खाते थे। उसे देखकर मेरे दिल में गम और गुस्से और नफरत की शदीद लहर उठी और रगों में लहू उबलने लगा, क्योंकि ये जराइम की दुनिया का सबसे जालिम, सफाक और ऊंचा बदमाश था। अपने ग्रोह का सरगुना था। लोग तो बड़े से बड़े खतरनाक और पेशावर बदमाश, और पुलिस भी इसका नाम सुनकर कांप उठते थे। मैं इसे ख्वाब की सी हालत में देख रहा था। मुझे यकीन न आया कि ये शख्स मेरी नज़रों के सामने मौजूद है। मौजूदा हालात में इसके यहाँ आने की तवक्को नहीं थी। वो हिंदुस्तान से कभी का रूपोश हो चुका था। हिंदुस्तानी हुकूमत इस पर हाथ नहीं डाल सकती थी, और ना इसलिए अब तक डाल सकी थी कि इसके खिलाफ कोई सबूत न था। फिर वो बड़ा बासर, बारसूख और ताकतवर शख्स था। उसने हसास इदारों, पुलिस के महकमों को भी खरीदा हुआ था। अफवाहें अफवाहें ही होती हैं, इनमें बहुत कम सदाकत होती है। वो मुझे नज़रों के सामने फरिश्ता अजल की तरह नजर आया। वो मुझ पर हंस रहा था, जैसे कह रहा था कि बुरे फंसे मिस्टर देवा कुमार। फिर मेरी निगाहों ने हाल में बैठे हुए लोगों को सरसरी अंदाज से देखा। पूरा हॉल ना सिर्फ हिंदुस्तान के बल्कि दुनिया के जराइम पेशा और पेशावर कातलों की तंजीमों से भरा हुआ था। ये जगह किसी भी सुराग रसां के लिए फांसी का घाट था। इसके बावजूद मैं बेहद पुरसुकून था। मेरे हॉल में दाखिल होते ही एक बनबनाहट और सनसनी सी फैल गई। ये सारे तकरीबन मुझे जिस तरह जानते और पहचानते थे, शायद अपनी औलाद को भी। वो ऐसे कि मेरे कारनामे हिंदुस्तान के तमाम अखबारात में तस्वीर के साथ शाया होते रहे थे। एक तूफान सा आ गया। कुछ बदमाश चौंक कर उठ खड़े हुए। दो एक बदमाश मेरी तरफ जारहाना अंदाज से बढ़े। प्रोफेसर नारंग ये सब कुछ बड़े सुकून और इत्मीनान से देख रहा था। उसकी निगाहें मुझ पर मरकूज थीं। उसके चेहरे और आंखों से इसके दिल के तासुरात जाहिर न थे। वो बड़ा गहरा शख्स था, रख रखाव का भी था, जाहिर था सरगुना था। चंद लम्हों तक शोर शराबा होता रहा था। जब प्रोफेसर नारंग ने अपना दायां हाथ फिजा में बुलंद किया और खामोश रहने का इशारा किया, तो एकदम से शोर शराबे ने दम तोड़ दिया। पूरे माहौल पर एक ऐसा बेकरार सन्नाटा तारी हो गया जैसे कोई मौजूद न हो। ये खाली पड़ा हुआ है। तुम रघुनाथ और मोटा तो नहीं हो? इस गहरी खामोशी में प्रोफेसर नारंग की भारी आवाज गूंजी। मेरी तरफ जो बदमाश पढ़ रहे थे वो रुक गए। रघुनाथ और मोटा? मैंने अनजान बनकर हैरत से अपनी पलकें झपकाई। ये कौन बुला है और तुम कौन हो? मेरी जुबान से बिला इरादा निकल गया। सुनो मिस्टर, प्रोफेसर नारंग ने तीखे लहजे में कहा, ज्यादा होशियारी दिखाने की जरूरत नहीं। ये बताओ कि तुम मोटा के कमरे में क्या कर रहे थे? मुझे इस बात का बखूबी एहसास था कि मैं मौत के दहाने पर खड़ा हूँ। एक नहीं, बहुत सारे कातिल मौजूद हैं। मेरा पत्ता साफ करके मेरी लाश ऐसे गायब करेंगे कि इसका पता कभी भी न चल सकेगा। मैं अपनी बदहवास और ज़रा सी भी हमाकत पर अपनी जान से हाथ धुलवा सकता हूँ, लिहाजा मुझे बड़ी एहतियात की ज़रूरत थी। और वो माफिया था।
दूसरी बात ये थी कि मैं अपनी मख्फी कुव्वतों से अभी काम लेना नहीं चाहता था। इसे किसी और कातिल की मजाल नहीं कि वो मुझे मौत की नींद सुला दे। मैंने बड़े मजबूत लहजे में बेखौफी से कहा, रघुनाथ और मोटा की तकरार मेरी समझ से बाहर है। तुम मुझसे एक ऐसे शख्स के बारे में दरियाफ्त कर रहे हो जिसका नाम मैं पहली बार सुन रहा हूँ। इसकी मैंने शक्ल तक नहीं देखी। तुम्हें मेरे बारे में गलत फहमी हुई है। मैं दरवाजे के पास खड़ा हुआ था। मैं अपनी बात खत्म करके बेखौफी से प्रोफेसर नारंग की तरफ बढ़ा तो हाजिरीन में से कई हाथों को जेबों में जाते देखा। उन्होंने दूसरे लम्हे रिवॉल्वर निकाल लिए। मैंने इसकी परवाह नहीं की। मैं ये बात जानता था कि वह अपने बॉस के हुक्म के बगैर गोली नहीं चला सकते। वो इस बात को पसंद नहीं कर सकता था कि होटल में कत्ल की वारदात हो। मैं इनके हाथों में असलहा देखकर बिल्कुल भी खौफजदा ना हुआ। दो एक ने मेरी राह में हायल होने की कोशिश की तो उन्हें इसके बॉस प्रोफेसर नारंग ने इशारे से रोक दिया। मैंने इसके करीब पहुंचकर कदर तेज लहजे में कहा, मिस्टर, तुम इस बात को पूछने का कोई हक नहीं पहुंचता कि तुम कौन से कमरे में और किस लिए ठहरे हो। मुझे क्या मालूम था कि इस कमरे में ठहरना है। ये कमरा मुझे होटल वालों ने दिया। मैं किसी नाम से ठहरा हूँ तुम मालूम कर सकते हो। मैंने प्रोफेसर नारंग के बशरे से महसूस किया कि इसे मेरी बात लहजा सख्त नागवार लगा। दूसरे लम्हे इसके चेहरे पर गुस्सा नमूदार हुआ, लेकिन इसने अपने गुस्से पर काबू पा लिया। मैंने जो कुछ कहा वो गलत न था। इसने खुद पर काबू पाने के बाद मेरी पुश्त पर किसी को इशारा किया। मैंने फौरन ही घूमकर देखा तो मेरी निगाह राजा पर पड़ी, जो एक तरफ खामोशी से खड़ा था। मैंने इससे कहा, राजा जी, एक शख्स कौन है? मुझसे बेसरोपा किस्म के मामलात किस लिए किए जा रहे हैं? ये क्या तमाशा है? राजा को मैंने पहली बार बेहद संजीदा पाया। इसे शायद फौरन ही हालात की नज़ाकत का अंदाजा हो गया। इसने एक कदम आगे बढ़ाया। वो प्रोफेसर नारंग के दाएं जानब और कदरे करीब हो गया था। इसने मुझसे बात करने के बजाय प्रोफेसर नारंग को मुखातिब किया। इसका नाम देवा कुमार है। ये बम्बई का प्राइवेट सुराग रसां है। ये कभी कभी यानी साल 2 साल में तफरीह की गर्ज से आ जाता है। फिर इसने तौक़ुफ़ करके मेरी तरफ देखा। मुझे अपनी तरफ मतवज्जो पाकर मुझे बड़ी संजीदगी से मुखातिब किया। देखो मिस्टर देवा, प्रोफेसर नारंग तुमसे जो कुछ दरियाफ्त करें इसका सही सही जवाब दें ताकि इनकी गलत फहमी दूर हो जाए। इन्हें तुम्हारे बारे में जो शक हो गया है वो इसे दूर करना चाहते हैं। राजा जैसे मुजिब ने मेरी हिमायत में बेखौफी से कहकर इसने मेरा दिल जीत लिया। मेरे दिल में इसके लिए जगह बन गई। मुझे सच कहने में कोई यार नहीं। मैंने इसे जवाब देकर प्रोफेसर नारंग की तरफ देखा। आप क्या तसल्ली करना चाहते हैं जनाब? प्रोफेसर नारंग गहरी खामोशी और तनकीदी नज़रों से मुझे देखे जा रहा था। वो इन लोगों में से था जो अपना सवाल दोहराते नहीं। मैंने इसे खामोश पाकर सोचा कि क्यों ना खुद ही बता दूं। फिर मैंने इसे ठहरे हुए लहजे में बताना शुरू किया। मुझसे जिस कमरे के बारे में दरियाफ्त किया गया है वो मेरी समझ में नहीं आया। मैं कल ही शहर में आया हूँ। मैंने इस ख्याल से कमरा बुक नहीं कराया कि मिल जाएगा। मैं जब भी आया मुझे कमरा मिल गया, लेकिन इस मरतबा ऐसा नहीं हुआ। इत्तफाक से कमरा भी खाली नहीं था, डबल बेड भी खाली नहीं था। अलबत्ता एक शख्स ने कमरा बुक कराया हुआ था, वो किसी वजह से ना आया। लिहाजा मैंने डेस्क गर्ल को 100 रुपये रिश्वत देकर उसकी मिन्नत समाजत करके कमरा ले लिया। इतनी सी बात है। मेरी ये बात सुनते ही फौरन एक शख्स जो बदमाश था हॉल से निकल गया। वो शायद मेरी बात की तस्दीक करने गया था। मुझे किसी बात का डर और खौफ न था। मैंने गलत नहीं कहा था। वो डेस्क गर्ल आज भी ड्यूटी पर मौजूद थी। मैंने इसे ताकीद की हुई थी कि ये बात वो किसी को ना बताए कि मैं किसी और के कमरे से इस कमरे में मुंतकिल हुआ हूँ। इसने वादा कर लिया था। प्रोफेसर नारंग को जैसे मेरी बात का यकीन आ गया था। इसके चेहरे के तासुरात बदल गए। इसने नरम लहजे में मुझसे कहा, मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, लेकिन तुम ये बताओ कि वेटर के हमरा बहसीत रघुनाथ के यहाँ किस लिए आए हो? मैंने जवाब देने से पहले सिमत देखा जहाँ वेटर मुअद्दब अंदाज से खामोश खड़ा हुआ था। मैंने प्रोफेसर नारंग से कहा, इस बात का जवाब तो वेटर ही दे सकता है। एक तो ये शख्स बगैर इजाज़त मेरे कमरे में दंदनाता हुआ घुस आया। मुझे तो लिबास तब्दील करने का हुक्म देकर चला गया। इसने 20 मिनट की मोहलत दी। इसने मुझे कुछ नहीं बताया कि वो मुझे कहाँ लेकर जाना चाहता है। उसने ये भी बताना गवारा ना किया, ना नाम पूछा। जिस तेजी से गया था उसी तरह वापस चला गया। इसने मुझे जूते के तस्मे बांधने और कोई बात कहने और तरदीद करने की मोहलत तक न दी कि मेरा नाम रघुनाथ नहीं। मेरे जूतों पर एक नज़र डालें, इससे मेरी सच्चाई का अंदाज़ा हो जाएगा। मेरे जूते इस बात की गवाही देंगे। मैंने तौक़ुफ़ करके अपने जूते प्रोफेसर नारंग को दिखाए, फिर तमाम हाजरीन को। फिर मैंने पूछा, मैं अब तक ये बात ना जान सका हूँ कि मुझे शक की नज़रों से क्यों देखा जा रहा है। मुझ पर जिरा किस लिए की जा रही है?
میرا بیان سننے کے بعد پروفیسر نارنگ نے اسے گہرالود نظروں سے گھورا، پھر وہ میری طرف دیکھ کر مسکرایا، نرم لہجے میں بولا، مسٹر دیوا کمار، مجھے بہت افسوس ہے کہ تمہیں غلط فہمی کی وجہ سے تکلیف پہنچی۔ اصل بات یہ ہے کہ الیکشن کے لیے کنونشن بلا رہے ہیں۔ ظاہر ہے پارٹی سیکرٹ کو دوسروں سے محفوظ رکھا جاتا ہے، اس لیے ہم اس کنونشن کی ہر کارروائی کو محفوظ رکھتے ہیں، لہٰذا تمہارے ساتھ جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ۔ اچھا ہے دیوا کمار، راجا نے کہا۔ پروفیسر نارنگ کی غلط فہمی دور ہو گئی، انہوں نے تم سے وضاحت بھی کر دی۔ میں نے آداب غسل کا خیال نہیں کیا، اس لیے معافی کا خواستگار ہوں، میں نے پروفیسر نارنگ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے ندامت کا اظہار کر کے اسے یہ تاثر دیا کہ اس کی بات کو صدقے دل سے سچ تسلیم کر لیا ہے۔ وہ اس بات سے خوش ہو گیا، جو بدمعاش میری بات کی تصدیق کرنے گیا تھا وہ اس دوران واپس آ گیا۔ اس نے شاید ہال سے نکل کر موبائل یا فون پر ڈیسک گرل سے رابطہ کیا ہوگا، یا پھر تیزی سے لپک گیا ہوگا۔ میرا ہوٹل دور ہی کتنا تھا، چند قدم پر واقع تھا۔ اس نے پروفیسر نارنگ کو مخصوص انداز سے اشارہ کیا، جس سے صاف ظاہر تھا کہ وہ میرے ہی متعلق تھا۔ اس اشارے کے جواب میں پروفیسر نارنگ نے اس باتی انداز سے سر ہلا دیا تھا گویا اس بدمعاش نے میرے بیان کی تصدیق کر دی تھی۔ غلط فہمی اور اجلت بازی کی وجہ سے جس ذہنی کوفت، تکلیف اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں مسٹر دیوا کمار۔ تم سے ایک گزارش ہے کہ جب تک ہمارا کنونشن ختم نہیں ہو جاتا تم اپنے کمرے سے نہیں نکلو گے۔ میں تیزی سے دروازے کی طرف بڑھا، ایک لہجہ کے لیے میں ٹھٹک کے رک گیا، کیونکہ امان میری نگاہ اجیت پر پڑی، اس سے میری نگاہیں چار ہوئیں۔ وہ مجھے غضبناک نظروں سے دیکھ رہا تھا، اس لیے کہ میں نے اسے زوردار سبق جو دیا تھا، میرا دیا ہوا سبق وہ بھول نہیں سکتا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی اسے یاد آ گیا، اس لیے وہ مجھے گھور رہا تھا۔ پروفیسر نارنگ کا ذہن پڑھنے کے بعد یہ بات میرے علم میں آئی تھی کہ یہ کنونشن کس نوعیت کا ہے۔ اس نے جو تاثر دیا وہ یہ کہ سیاسی نوعیت کا ہے، لیکن ذہن پڑھنے سے یہ خدا کھلا کہ یہ کنونشن سیاسی لیڈروں کا نہیں بلکہ بڑے بڑے جرائم پیشہ سرگنوں کا ہے۔ میں اس کانفرنس کی غرض و غایت کی تہہ میں پہنچ چکا تھا، گو مجھے اپنے شبہات کی تصدیق کرنے کی اشد ضرورت نہ تھی، لیکن اس کے باوجود میں دوسروں سے بھی معلوم کرنا چاہتا تھا۔ میں نے ان جرائم پیشہ کے ہجوم میں مکرند سوامی کو بھی دیکھا، مجھے اس سے ہر قسم کی مدد مل سکتی تھی، کیونکہ کوئی بھی جرم پیشہ اپنے محسن کو بلا نہیں سکتا۔ احسان کا بدلہ اتارنے کے لیے بے چین رہتا تھا، مجھے امید تھی کہ مکرند سوامی میرے کام آئے گا۔ میں نے مکرند سوامی کی فوراً تلاش شروع کر دی، میں اس سے ملنا اور اس سے بات کرنا چاہتا تھا۔ کچھ 10 منٹ کے بعد میں نے اسے لابی میں بیٹھے ہوئے دیکھ لیا، وہ اس اجلاس برخاست ہونے کے بعد یہاں چلا آیا تھا۔ پھر میری نگاہ اس خبیث ویٹر پر پڑی، اسے شاید میری نگرانی پر مامور کر دیا گیا۔ چونکہ میں ایک پرائیویٹ سراغ رساں تھا، اس لیے پروفیسر نارنگ مجھ سے بہت محتاط ہو گیا تھا۔ میں دانستہ اس کے سامنے مکرند سوامی سے بات کرنا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے اس کے سامنے سے گزرتے ہوئے غیر محسوس انداز سے کہا، دوست تم فوراً بار میں مجھ سے ملو، میں تم سے کچھ ضروری باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ جب میں ہوٹل کے عقبی دروازے پر رک کر پلٹا تو میری ویٹر سے ٹکر ہو گئی۔ میں نے اسے گھورتے ہوئے زہر خند لہجے میں کہا، تم مجھے پہلے ہی بہت پریشان اور ہراساں کر چکے ہو، تمہیں میرا تعاقب اور نگرانی کرنے سے کچھ حاصل نہ ہوگا، بہتر ہے تم گھر جا کر سو جاؤ۔ اس نے میری بات کا جواب نہیں دیا، اس کا چہرہ سخت ہو گیا، اس کی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ میں نے بار کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ لیا کہ وہ میرے تعاقب میں نہیں، اس کی سمجھ میں آ گیا تھا کہ میرے تعاقب اور نگرانی کرنے سے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ چند لمحوں کے بعد مکرند سوامی بار میں آ گیا، ہم دونوں آمنے سامنے بیٹھ گئے تو میں نے اس سے پوچھا، یہ ویٹر کم وقت کون ہے؟ اس کا اصل نام کیا ہے کسی کو پتہ نہیں، مکرند سوامی بتانے لگا۔ لوگ اسے جوکر کے نام سے پکارتے اور جانتے ہیں، وہ ایک پیشہ ور گنڈا ہے، کسی کو قتل کر دینا اس کے لیے ایسا ہی ہے جیسے راستے کے پتھر کو ٹھوکر مار کر ہٹا دینا۔ مکرند سوامی نے وہ تمام معلومات بھی پہنچائیں جن کی مجھے اشد ضرورت تھی۔ وہ بڑے کام کا آدمی نکلا، وہ میرے اعتماد پر پورا اترا تھا، اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو یہ باتیں ہرگز نہیں بتاتا۔ جب اس نے مجھے موجودہ کانفرنس کے بارے میں بتایا تو میں بظاہر اچھل سا پڑا۔ میں نے اپنے چہرے سے بڑی حیرت کا اظہار کیا، میں نے یہ اس پر ظاہر نہیں کیا کہ پروفیسر نارنگ کے ذہن سے یہ تمام باتیں معلوم کر چکا ہوں۔ وہ اس بات سے ناواقف تھا کہ میں ٹیلی پیتھی کا علم جانتا ہوں، یہ میں نے کسی کو نہیں بتایا تھا اور نہ بتانا چاہتا تھا۔ یہ راز میری ذات تک تھا اور ذات تک ہی رہنا میرے لیے فائدہ مند بھی تھا۔ میں نے اس کانفرنس کی اہمیت پر غور کیا تو اس بات پر حیران رہ گیا کہ پروفیسر نارنگ نے کتنا زبردست منصوبہ بنایا تھا۔ اب یہ بات کھل کر میرے سامنے آ گئی تھی، بلکہ واضح ہو گئی تھی کہ اگر ان سرگنوں کے ہاتھ یہ فائل لگ جاتی تو وہ نہ صرف اربوں ڈالر کے مالک بن جاتے بلکہ ملک کی سیاست پر بھی حاوی ہو جاتے۔
میرا موکل نہیں چاہتا تھا کہ کس کے دوست کو کوئی نشانہ بنائے۔ اشتراکیوں کے حامی ہونے کی صورت میں امریکہ کی معیشت پر گہرا اثر مرتب ہو سکتا ہے اور سیاست بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ میرا موکل بھی بلیک میل کی زد میں آیا ہوا تھا، لیکن اس کیس نے بہت زیادہ اہمیت حاصل کر لی تھی۔ مجھے اپنی زندگی میں کبھی کسی ایسے کیس سے واسطہ نہیں پڑا تھا۔ میں خاصی دیر تک مکنڈ سوامی سے بات کرنے کے بعد اپنے کمرے میں آ گیا۔ جوکر بلیک میل کی میرے نزدیک بہت زیادہ اہمیت ہو گئی تھی۔ اس قاتل کے حصول کے لیے میں جیسے آگ اور سمندر میں چھلانگ لگائی تھی۔ جوکر کے ان کے دام میں پھنس جانے سے پوری اور امریکی قوم کے لیے المیہ ناقابل تلافی نقصان تھا۔ وہ مجھے صرف امریکی قوم سے دلچسپی اور لگاؤ تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب میں کمرے سے نکلا تو میں نے جوکر کو ایک کونے میں مشکوک انداز سے کھڑے دیکھا۔ میرے کمرے کی چابی نیچے بورڈ سے لگی ہوئی تھی۔ میں چابی نکال کر اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا کہ وہ میرے پیچھے پیچھے تیزی سے لپکتا آ رہا تھا۔ جب میں نے اپنے کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند کرنا چاہا تو اس نے اپنی ٹانگ اڑا دی، پھر میں نے اسے اندر آنے دیا۔ معلوم نہیں کیوں اور کس لیے وہ میرے تعاقب میں آیا تھا۔ شاید اس نے مجھے مکنڈ سوامی سے بات کرتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ وہ شاید اس ضمن میں مجھ سے کچھ پوچھنا یا بات کرنا چاہتا تھا۔ میں اس کے باپ کا نوکر تو تھا نہیں جسے پوچھ گچھ کرنے دیتا، یا پھر وہ اس لیے بھی غضبناک تھا کہ میں نے پروفیسر نارنگ سے اس کی شکایت کر دی تھی اور پروفیسر نارنگ نے اسے قہر آلود نظروں سے گھورا تھا۔ وہ جیسے ہی کسی بھینسے کی طرح اندر گھسا، میں نے اس کی کمر پر ایک زوردار لات رسید کی۔ اس کے لیے اچانک اور غیر متوقع تھا، اس لیے وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا کھڑکی کی طرف جا رہا تھا کہ میں نے فوراً کمرے سے نکل کر دروازہ بند اور مقفل کر دیا۔ کرائے کی بیوق لے کر شہر کے غیر معروف علاقے میں واقع ہوٹل چندریکا پہنچا۔ یہ ایک تیسرے درجے کا ہوٹل تھا جہاں سیاحوں سے زیادہ مچھیروں کا بسیرا ہوا کرتا تھا۔ میں ہوٹل میں داخل ہو گیا۔ کلرک نے رجسٹر میری طرف بڑھایا۔ جب میں خانہ پوری کی تو اس نے زنگ آلود چابی بڑھا دی۔ کمرہ نمبر 27۔ میں رجسٹر میں اپنا نام گوپال لکھا۔ میں چابی لے کر کمرے میں پہنچا، کمرے کی کھڑکی میں تازہ ہوا کے لیے کھول دی، پھر میرا کمرہ مقفل کر کے ڈیسک پر آیا اور کلرک کے پاس چابی جمع کرا دی۔ کونے میں ٹیلی فون رکھا ہوا تھا۔ اسے دیکھتے ہی میں اس کی طرف لپکا۔ میں نے دہلی کے لیے کال بل کرائی۔ تھوڑی دیر کے بعد ایف بی آئی کے ایجنٹ ڈوگر سے میری جو بات چیت ہوئی وہ بہت ہی اہم نوعیت کی تھی۔ پھر میں نے مسٹر جو سے رابطہ کیا، پھر میں نے اسے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ جب اسے پروفیسر نارنگ کے بارے میں بتایا تو اس پر موت کا سا سناٹا طاری ہو گیا۔ پھر میں نے ان اشیاء کے بارے میں لکھوایا جن کی مجھے فوری ضرورت تھی۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ یہ اشیاء کو مہیا کرنا بہت مشکل ہے۔ میں نے اسے کہا کہ یہ اس کا مسئلہ ہے، مجھے ہر قیمت پر قالین اشیاء کا ملنا بے حد ضروری ہے۔ پھر میں نے اس سے بتایا کہ میں ہوٹل چندر مکھیا میں گوپال کے نام سے ٹھہرا ہوا ہوں۔ تمہارا ہر کارہ جب وہ اشیاء لے کر مجھ تک پہنچے تو مجھ سے میرا نام دریافت کرے گا۔ ہم میں سے ایک کہے گا کہ الیکشن کون جیتا، دوسرا جواب دے گا نریندرا۔ اس طرح ہم متعارف ہوں گے۔ میرے اور تمہارے ہر کارہ کے سوا کسی اور کو ان باتوں کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ میں اپنی گاڑی میں اس ہوٹل کی جانب نکلا جس میں رہائش پذیر تھا۔ میں نے اپنی گاڑی سے خاصے فاصلے پر اندھیرے میں کھڑی کر دی۔ میں پیدل سریتا کے کاٹیج پر جا پہنچا۔ پھر میں نے اطلاعی گھنٹی بجانے کی بجائے کھڑکی کے راستے سریتا کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہ کوچ پر لیٹی ایک ڈائجسٹ پڑھنے میں مصروف تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ میں کھڑکی سے آیا ہوں، اس خیال سے کہ میں اطلاعی گھنٹی نہیں بجائی کہ تمہارا خبیث پتی موجود نہ ہو، گویا تم سپرمین کی طرح میرے کمرے میں آئے ہو۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اس کا کوئی بھروسہ نہیں، وہ کسی وقت بھی شیطان کی طرح آ سکتا ہے، لیکن اس کا امکان کم ہے۔ وہ بولی، رات کی آخری پہر بھی آ سکتا ہے۔ دراصل وہ ایک پارٹی میں گیا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر گزری تھی باتیں کرتے ہوئے کہ دور سے گاڑی کی آواز آئی۔ سریتا نے کہا، اس کمینے کی گاڑی کی آواز ہے، تم جلدی سے 9-2-11 ہو جاؤ۔ میں نے فوراً ہی کھڑکی کی طرف چڑھ کر چھجے پر چڑھ گیا۔ مجھے اترنے کا موقع نہیں رہا تھا۔ اجیت نے کمرے میں داخل ہو کر روشنی کر دی، جو روشنی سریتا نے گل کر دی تھی کہ میں اس کمرے سے بآسانی نکل سکوں۔ سریتا کوچ پر لیٹی ہوئی تھی۔ یہ تم نے اندھیرا کیوں کر رکھا ہے؟ اجیت نے مشکوک لہجے میں پوچھا۔ ادھر ادھر کمروں میں جھانکنے لگا۔ اس اندھیرے میں اور تمہارے انتظار میں سمندر کا نظارہ کر رہی تھی، پھر نیند آئی تو کوچ پر لیٹی لیٹی سو گئی۔ ذرا میں بھی تو یہاں سمندر کا نظارہ دیکھوں کیسا لگ رہا ہے۔ اجیت نے کھڑکی کے پاس جا کر باہر جھانکا۔ اسے نہ میں نظر آیا نہ ہی کوئی بندہ۔ جب وہ پلٹا تو سریتا نے اسے اپنی طرف حمائل کرنے کی کوشش کی۔ سریتا نے فوراً ہی بتی گل کر دی۔ شاید ہی سریتا نے روشنی گل کی ہوگی تاکہ میں نکل جاؤں۔ میں نے اندازے سے محسوس کیا کہ اجیت کمرے سے نکل گیا۔ میں اپنی بیوق میں زندہ سلامت بیٹھا ہوا تھا۔
میں نے عقلمندی یہ کی تھی کہ اپنی گاڑی کاٹیج نمبر 20 کے سامنے کھڑی کی ہوئی تھی، اگر قریب میں ہوتی تو اسے شک ہو جاتا، پھر بھی شاید اس نے گھر کا کونا کونا چھانک لیا تھا۔ میں نے تھوڑی دیر کے بعد گاڑی سٹارٹ کی اور شہر کی طرف چل دیا۔ جوکر نے میرے فراڈ کی رپورٹ پروفیسر نارنگ تک پہنچا دی ہوگی۔ پروفیسر نارنگ نے میرے لیے کیا احکام صادر کیے، اس کا علم ہونا میرے لیے بہت مشکل تھا۔ سریتا نے مجھے جو کچھ بتایا تھا، ظاہر تھا کہ وہ مجھے سریتا کے ذریعے پھانسنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس لیے پروفیسر نارنگ نے جیت سے کہا ہوگا کہ سریتا کو چارہ بناؤ، کیونکہ اس سے زبردست چارہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو لسنر، یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ کہانی کیسے لگی کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ کہانی پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ کہانی سننے کے لیے شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔